बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। हमारे मुल्क में जहां तक इक्तसादी मसाइल हैं, सियासी मसाइल हैं, आइनी मसाइल हैं और इसके अलावा और बहुत सारे जो लॉ एंड ऑर्डर से मुतल्लिक मसाइल हैं, उन पर हर रोज़ आप मुख्तलिफ चैनल्स पर बातें सुनते हैं। लेकिन सवाल ये है कि सबसे बुनियादी मसला क्या है। देखिए, हमारे मुल्क का जो सबसे बड़ा मसला है वो है स्टेटस को। स्टेटस को का मतलब है कि चीज़ों को जूं का तूं मेंटेन रखना। तो देखें, जहाँ पर भी या जो भी सोसाइटियाँ या मुआशरे तरक्की नहीं करते, चाहे वो इक्तसादी तरक्की हो, वो सियासी तरक्की हो या वो किसी किस्म की भी तरक्की हो, तो वहाँ पर ऐसी लीडरशिप आ जाती हैं, चाहे वो सियासी लीडर हों, वो अरिस्टोक्रेसी यानी कि अशराफिया के लीडर हों, या फिर वो सियासी जमातें हों कि जो स्टेटस को रखना चाहती हैं, यानी कि जो हालात को जैसे वो होते हैं उनको बरकरार रखना चाहते हैं, यानी कि वो हालात में तब्दीली नहीं लाना चाहते। तो देखिए, जब ये एक ऐसी, ये समझ लें कि एक जो सोच है, ह्यूमन थिंकिंग है, ये उसका पैरालिसिस, यानी कि ये उसका फालज है, ये उसका मफलूज होना है। कोई ऐसी बॉडी जिसमें, कोई ऐसा जिस्म जिसमें ग्रोथ नहीं हो रही, जिसमें नश्व नुमा नहीं हो रही, जिसमें तब्दीली नहीं हो रही, वो अल्टीमेटली स्टैग्नेंट हो जाती है और फिर ख़त्म हो जाती है। तो हमारे यहाँ जो सबसे बड़ा मसला है, पहले नंबर पर 1947 से लेकर 1970 तक हमारे मुल्क में सियासी पार्टियों की ग्रोथ ही नहीं हुई। यानी कि उनके लिए एक छोटा सा कानून मौजूद था जिसमें कोई तफसीलात मौजूद नहीं थी कि एक सियासी पार्टी क्या होगी, उसका मंशूर क्या होगा, उसका कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगा और वो किस तरीके से काम करेगी और उसके जो मुख्तलिफ टीयर्स हैं वो किस तरह से होंगे, यानी कि एक सियासी पार्टी के मुख्तलिफ दर्जे क्या होंगे। उसका नतीजा क्या निकला है? उसका नतीजा ये निकला है कि हमारे मुल्क में या तो फिर सियासी माफियाज हैं, यानी कि पॉलिटिकल माफियाज, या फिर सियासी वरासतें पैदा हो चुकी हैं। मैं बड़े दावे के साथ पॉलिटिकल साइंस का स्टूडेंट होने की हैसियत से ये बात कह सकता हूँ कि एक जो पॉलिटिकल पार्टी की तारीफ है हमारे मुल्क में, शायद कोई एक आध जमात इस्लामी जैसी जो जमात है वो सही तौर पर पॉलिटिकल पार्टी की डेफिनेशन में आती हो। बाकी कोई भी जो जमातें हैं वो सियासी जमात की डेफिनेशन में नहीं आती। तो फिर अगर ये पॉलिटिकल पार्टीज़ यानी कि सियासी जमातें नहीं हैं तो फिर ये क्या हैं? देखें जी, अगर कोई ग्रोह, कोई मुनज़्ज़म किस्म की ऑर्गेनाइजेशन अगर वो सियासी जमात की डेफिनेशन में नहीं आती तो वो फिर कोई पॉलिटिकल माफिया हो सकती है, वो कोई इंटरेस्ट ग्रुप हो सकता है, वो कोई प्रेशर ग्रुप हो सकता है। तो हमारे मुल्क में ये जितनी भी सियासी जमातें हैं, मैंने एक आध इसमें एक्सेप्शन बताई है, उसके अलावा ये सारी की सारी जो है वो पॉलिटिकल माफियाज है, ये ऑर्गेनाइज्ड फैमिली ग्रुप्स हैं, ऑर्गेनाइज्ड फैमिली ग्रुप्स। बस इसकी मैं एक मिसाल ये दे सकता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि 1967 में बनी, तो इस पार्टी का बेसिकली ये पार्टी तो बाद में बाकायदा तौर पर तश्कील हुई, लेकिन इस पर जो बुनियादी काम है वो उस वक्त शुरू हो गया। तो पार्टी का जो पहला चेयरमैन था वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को मुंतखब किया गया। उसका मतलब ये नहीं था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो उस वक़्त के लोग यानी कि जे रहीम या डॉक्टर मुबशर हसन थे उनसे ज़हीन व फ़तीन थे या उनके पास को अच्छे आइडियाज़ थे। बेसिकली ये डॉक्टर मुबशर हसन, जे रहीम जो है, ये उनका एक पॉलिटिकल आइडिया था
جس کو بعد میں ڈاکٹر مبشر حسن کی جو رہائش ہے وہاں پر ایک سیاسی پارٹی کی صورت دی گئی، اور اس وقت چونکہ سیاسی پارٹی کے لیے ایک طاقتور بندہ چاہیے تھا جس کے پاس پیسے بھی ہوں، جس کے پاس تھوڑا سا پولیٹیکل کلاؤٹ بھی ہو، اور جو تھوڑی سی پبلک کی سپورٹ کو بھی مسٹر کر سکتا ہو، تو اس کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کو اس کا پہلا چیئرمین بنایا گیا۔ اور اس وقت سے لے کر آج تک، یعنی کہ اس پارٹی کی عمر جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 50 سال سے زیادہ ہو چکی ہے، لیکن آج تک اس پارٹی پر بھٹو فیملی کی ہی تیسری نسل کا قبضہ ہے۔ تو پھر جناب یہ خاندانی پارٹی ہوئی نا، یہ ایک پولیٹیکل مافیا ہوا نا، یہ ایک آرگنائزڈ قبضہ گروپ ہوا کہ جو سیاست کو استعمال کرتے ہوئے اپنے مفادات حاصل کر رہا ہے۔ پیپلز پارٹی میں کوئی بھی جتنا چاہے، کوئی جی چاہے لائق شخص ہو، میں مثال دے سکتا ہوں کہ اعتزاز احسن ہے، لطیف کھوسہ ہیں، یا اور بہت سارے بڑے بڑے لیڈر گزرے ہیں، لیکن کسی کو پارٹی کا چیئرمین نہیں بنایا گیا۔ وہ بھٹو خاندان کی وراثت بن چکی ہے، اور یہ کتنے بڑے مذاق کی بات ہے کہ بلاول جیسا لڑکا جس کو شعور تک نہیں ہے سیاسی، جو پاکستان کے سیاسی ماحول کو نہیں سمجھتا، اس کے سامنے وہ بڑے بڑے انکلز اور بابے جو ہیں وہ سر نیچے کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو وہ کون لوگ ہیں؟ بیسیکلی وہ لوگ ہیں جو سیاسی مفادات چاہتے ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے مفادات ہیں جن کے لیے وہ اس پارٹی کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں۔ اب میں دوسری بڑی سیاسی جماعت کی بات کرتا ہوں، تو وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نواز۔ یقیناً یہ پاکستان مسلم لیگ جس کے ہیڈ جنیجو تھے، اس سے یہ نکلی، اور اس وقت سے لے کر آج تک اس میں شریف خاندان کے باہر کسی شخص کو بڑا عہدہ نہیں ملا۔ باقی سب لوگ نعرے لگانے والے ہیں، یا وہ لوگ ہیں جن کے چھوٹے چھوٹے سیاسی مفادات ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ خود تو سیاسی طور پر کوئی شخصیت نہیں رکھتے اور نہ ہی وہ جد و جہد کر سکتے ہیں، اس لیے وہ اس پارٹی کے ساتھ چمٹے ہوئے ہیں، اور اس کی جو وراثتی ٹینڈنسیز ہیں ان کو فالو کر رہے ہیں۔ اور اس کی جو موجودہ چیف آرگنائزر مریم نواز ہیں، اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں کون سا بڑا کچھ سیاسی کریڈینشل ہے کہ جس کی وجہ سے اس کو پارٹی کا بڑا عہدہ ملنا چاہیے۔ تو جناب باقی جو چھوٹی پارٹیاں ہیں ان کے متعلق بھی بات کی جا سکتی ہے۔ ایک پارٹی ہمارے پاس یہ پاکستان تحریک انصاف کی صورت میں ہے، اس میں ایک الیکٹورل سسٹم موجود تو ہے، لیکن پارٹی کے اندر بھی انتخابات جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر منعقد نہیں ہوتے جو کہ ہونے چاہیے۔ تو اس طریقے سے جناب پاکستان میں ایک بہت اہم قانون کی ضرورت ہے، جس کے لیے جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان میں اصلاحات کی جانی چاہیے۔ جب تک پاکستان میں سیاسی پارٹیوں میں اصلاحات نہیں کی جاتی، یعنی کہ ہر شخص کا جو عہدہ ہے اس کی ایک مدت مقرر کر دی جائے، امریکہ برطانیہ کی طرح، یعنی کہ جب وہ شخص اس دیر تک اس عہدے پر فائز رہے پارٹی کے، اس کے بعد میکسیمم اس کو 2 مرتبہ کی ٹرم دے دی جائے، اور اس کے بعد اس کو اس پارٹی پر مسلط نہیں رہنے دیا جانا چاہیے۔ تو پاکستان میں یہ جو پولیٹیکل سٹیٹس کو ہے، یہ جو ارسٹوکریسی یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر حکومت کرنے کا رجحان ہے، یہ اس وقت تک نہیں ختم ہو سکتا جب تک سیاسی پارٹیوں میں بنیادی اصلاحات نہ کی جائیں، اور یہ بنیادی اصلاحات اس وقت ہی ممکن ہے جب قانون کے ذریعے سیاسی پارٹیوں کو پابند کیا جائے کہ وہ اپنے مختلف ٹیئرز کے الیکشنز کروائیں، اور پھر وہ جو مختلف درجے ہیں، یعنی کہ وہ محلے کی سطح پر ہو سکتے ہیں، گاؤں کی سطح پر، ٹاؤن کی سطح پر، تحصیل کی سطح پر، ضلع کی سطح پر، ڈویژن کی سطح پر، اور پھر صوبے کی سطح پر
اور پھر یہ ساری قیادت مل کر جو پارٹی کی مین لیڈرشپ ہے اس کا انتخاب ایک مخصوص عرصے کے لیے کرے، یہ سوائے قانون کے ممکن نہیں ہے۔ تو اس لیے پاکستان میں سیاسی ماحول میں بہتری کے لیے سب سے پہلے سیاسی پارٹیاں جو ہیں ان میں ریفارمز ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔